سید اقبال حسین شاہ صاحب مجاڑ والا، ان کے بعد سید زاکری بحر المسائل جناب سید ذریت عمران شیرازی صاحب سرگوندا، ان کے بعد خزینت القصائد قاری القصائد جناب زاکری اہل بیت قاضی وسیم عباس صفدر صاحب خانے وال، ان کے بعد وزن ولایت جناب زاکری اہل بیت سید زاکری جناب سید سجاد حیدر بخاری صاحب شماری سیدہ، ان کے بعد مشبوع کمبر زاکری اہل بیت جناب مرتضی کمبر صاحب شیخ پورا، ان کے بعد مجموع زاکری زاکری اہل بیت جناب علی عمران جعفری صاحب شیخ پورا، ان کے بعد تجلی شوکت زاکری اہل بیت جناب علی عباس تذکری صاحب لاہور، ان کے بعد ملک پاکستان کی بہترین ہستی محترم المقام جناب علامہ رحمت عباس حیدری صاحب کراچی تشریف لائیں گے، چوبیس اپریل براز اقبال دن رات کا جلسہ ہے، بابرگام امام بارگاہ قصر ابو طالب بھوکا والی تحصیل فالیا ضلع منڈی باودین، جس میں ملک پاکستان کی بہترین ہستیاں تشریف لائیں گے، تمام مومنین سے گزارش ہے کہ وہ چوبیس اپریل بروز اتوار بابرگام بھوکا والی امام بارگاہ قصر ابو طالب تحصیل فالیا ضلع منڈی باودین تشریف لائیں۔ اب میں گزارش کروں گا جناب گوندل صاحب کے وہ ممبر حسینی پر تشریف لے آئے اور ذکر آل محمد بیان فرمائیں۔ کافی مجمع کوشش کرو سارے سلطان باز بلند سب اپنے اپنے گناہ کی کوشش واسطے وتی متر کرو زبان نال درود دے اسے آواز نال دعا برائے ظہور امام زمانہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلیٰ آبائہ فی حاضر ساتھ وفی کل ساتھ میں ساتھ لیل و نہار ولیم و حفظم و قابدم و ناصرہ و دلیل میں نحطت اس کے نحور زکتا و انبت و مدیہ فیہا طویلا۔ سب تو پہلے دعا ہے میرا مالک پانی اندر پر خلوص سے تمام اپنے عظیم دربارش قبول فرمائے، آمین۔ گھٹ بننے آتھی ہے میرا گھار وطن ہے، لمبی چوڑی مجلس نہیں پڑھنی، میرے بعد شریف فرما ہے میرے وطن والے، ایک وہ دروازہ ہے جتنے فرشتیاں میں شفا مل دی ہے مالک، جتنے مومنین و مومنات پاک ذکر اس مالک تشریف گھن ہے انہیں نگر ٹور آیا اپنے عظیم دربار اس قبول فرما، مالک پڑھن والے دی پڑھائی میں حقیر دی حاضری مخدوم ہے کونین دی عزت دستر کا اپنے عظیم دربار اس قبول فرما، مالک حسین دی عظمت دستر کا جنیا جھولی خالی ہن اولاد نری نتا فرما، مالک جی کو رزق نہیں بسی رزق نصیب فرما، میرا مالک ساری دعاواں دے حقا دعا ہے سارے حقیقی وارث امام زمن دے جل ظہور فرما، رب صلی اللہ محمد وال محمد دین خدا تو گود میں کالا حسین نے سترہ میں چار پڑھنی ہیں تو سر سن لی ہیں تو چار ہور پڑھنی ہیں وہ بھی تو سر سن لی ہیں ایک قصیدہ تو ایک بانتا لگا چار سترہ تو میرے وطن والوں میں حسین کے ذکر کی ابتدا کرنا چاہنا میں کہ بزرگ آدھرانا ہر زبان ذکر شبیر اس میں بولیں گی اور عجیب ہے وہ زبان میری پی ٹی آئی دے نعرے پہ بول جاوے تے علی دے نعرے پہ چپ ہو جاوے میں بسم اللہ کر چار سترہ تو ذیشان بھائی
تشریف گھنا ہے 4:17 کو میں اپنے حصے دی مجلس دا آغاز کرنا چاہنا بالکل مختصر حاضری 4:17 میں پہلی 17 جناب دی جھولی چ میں بندہ ویکھنا جڑا حسین دے ذکر چ آ کے بند ہے حسین دے ذکر چ بہ کے اس دی زبان ذکر شبیر چ نہیں ہلدی بابا جی پہلی 17 تاڈی جھولی چ میں تے دین خدا کو گود میں پالا حسین ہے دین خدا کو گود میں پالا حسین نے ہر بندے نال گل نہیں گل اس بندے نال جن دے دل چ علی بسدا ہے 4:17 دے ذکر شبیر دا آغاز میں ویکھنا چاہنا موالی جڑا حسین دے ذکر چ آ کے بہ کے بولیندا نہیں 4:17 بابا جی میں پہلی 17 جناب دی جھولی چ میں کہتا دین خدا کو گود میں پالا حسین نے دین خدا کو گود میں پالا حسین نے ٹھوکر لگی ہے جب بھی سنبھالا حسین نے میں بسم اللہ کرنا ٹھوکر لگی ہے جب بھی سنبھالا حسین تھوڑی محبت سے چلو تھوڑے سفر ہونے کر دو کون ہے حسین دسنا چاہنا عظمت شبیر کیا ہے دین حسین دین خدا کو گود میں پالا حسین نے بھائی جان دین خدا کو گود میں پالا حسین نے ٹھوکر لگی ہے جب بھی سنبھالا حسین نے آج چکا تھا جو اسلام کے سینے میں ہمیشہ کاٹھا تھا کہ یزید میں پالا حسین ممنون کیوں نہ ہو یہ زمانہ حسین کا میں بسم اللہ کر آباد پیشاد رہو ممنون کیوں نہ ہو یہ زمانہ حسین کا ارے نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا اس لڑکے کو کتنا بول سو قیامت تک اٹھی کہ میری اگلی 70 دیدار دے عزت ہے حیدر دی قسم ہے دار گھاٹے گوندل دے جملے نہ بدل زیادہ ہے 4:17 تو مجلس کا آغاز کیتا ہے 4:17 کے قصیدے دے 71 طالب جو میں تھا ممنون کیوں نہ ہو یہ زمانہ حسین کا ممنون کیوں نہ ہو یہ زمانہ حسین کا نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا کڑی عزت دی قسم نہ میں بھلا نہ میں چکا سجدہ کھڑا تھا یہ سجدہ کھڑا لیا 2:17 تھا اللہ جانے 5 بندے بول سی 50 بندہ بول سی پہلے موالی حسین کیا ہے یزید کیا ہے حسین کیا ہے یزید بھائی جان توجہ حسین کیا ہے یزید کیا ہے میں کہتا یزید دشمن خدا دے دیدا حسین اسلام دی بقا ہے میں بسم اللہ کروں یزید دشمن خدا دے دیدا حسین اسلام دی بقا ہے یزید دشمن خدا دے دیدا حسین اسلام دی بقا ہے یزید ظلم دا پیروکار ہے حسین سبنا دی انتہا ہے خدا دے دیدا حسین اسلام دی بقا ہے یزید ظلمت دا پیروکار ہے حسین صبرا دی انتہا ہے یزید پیکر غلظت آندا حسین مالک انما ہے او یزید لطفا حرام دا ہے حسین نبیاں دی سجدہ گاہ ہے درے ولی پہ موالی سلام کرتے ہیں ہر بندہ نہیں بابا جی
درے ولی پہ موالی سلام کرتے ہیں، ساڑی کیا ضرورت ہے، فرشتے بن کے سوالی سلام کرتے ہیں، آدھے میرے علی کو تیرا نہ ہی جھکنا بہتر ہے، کیوں ارے علی کو صرف حلالی سلام کرتے ہیں، بالکل نماز ہر تو افضل رتبہ شاہ مردان دے، ہر تو افضل رتبہ شاہ مردان دے، آباد کے شاہ ہر سے رتبہ شاہ مردان دے، تو رحمت مندے گوندر صاحب ممبر حسین سے کھڑے تے اتنا بڑا دعویٰ کیتے جو ہر طور سے رتبہ شاہ مردان دے اپنے پیر علی دی عظمت تے دسا، اس طرح کہہ لو اندا اللہ جانے کیڑا بندہ بولے سی، کیڑا بندہ چپ رہا سی، میں نہیں پتا، سات خطرہ پردا پیا سات کیا ذہن بیدار کر، میں پیا تاں بے فیض انسان دا کی فائدہ، بے فیض انسان دا کی فائدہ، بن بے نیام دا کی فائدہ، او بڑی ذکر حسین نہیں بھائی کون ہے جی پہ کرے جو شجر لالت ہے، میرا بھی زینت ہے کسرے پڑا سکتے علی مسلم میں میرے علی علی ہدایت ممبا ہدایت میرا علی حسن جمال ربوبیت بولے سو کون بولے سی جڑا علی ربوبیت علی سکاری ربوبیت علی سروے جمانے علی حدینا نے نور چشمے جڑا بالکل ہورے چلا ہے میرا علی عالم فیلا ہے علی ہوٹل لے پہنا کمر کو لے جڑا مطبع ہم نے باتیں زفر زیادہ ہوا ہے علی عنوان عشق عسر دانشی علیت میں کب آئے حق واسطے حق پرستے حق پرستے حق والے علی حق بندہ میں علی تور یقین خواجہ گدائے سارے ملنگا دائیوان میں ہو جائے تے پیدا ہار ہر تو افضل رتبہ شاہ مردان دے،
سانی تے پوری توجہ بھائی میری میرا دیکھ رہی ہے واجب الاحترام نو ممبر دیا حسین دی عزت دی قسم ہے جڑا ہے میں ہن شعر پڑھن لگا پورے ملک اس میں پڑھائے اتنی داد اور دعا ملی ہے جڑی میں شمار نہیں کر سکیا اب آتش رہو دسنا چاہنا میرے پیشوا میرے رہبر علی مرتضیٰ دی عظمت میں آئے اپنی زبانی میں محمد مصطفیٰ فرمانے نا ہاتھی اکل رون والے کڑائی تمس رہا ہے جڑے گھروں اس نیت کو ڈر ہے جو وس رہے ہیں دبے موس میں اجڑ گئے ہیں رون والے ممبر دی قسم میں جڑا اے گھر وسدائی نہ جی وسیا کوئی نہیں اس علاقے والے ولدا ہے گھر اجڑا ہے واقعی میں اجڑے کوئی نہیں میں بسم اللہ کرا ان شاء اللہ جی دیا دیا راضی ہونی آدھا پھر آیا یا چل لگا چلا آخر آمدے تیری قید نبا کے وہ موکیا لکھیا محولا سوک بردے میں بسم اللہ کرا جی میں بسم اللہ کرا جی نو کرا موتیاں لکھیاں معاملہ تو موت بھر دے شہر اگلی گل سنے حسین جی میں بسم اللہ کرا جانا ماشی ہے اور
سام گئی ہے آیا چیلم کرا پھرا دے تیترا ہے تیری قدر ہو کے رولا نالے تو اوکھی یتیا محملہ تو انگردار دے سونا رو دن چند وین او کراج روین تی علی دی اندھیاں دی مہر لگی ہوئی ہے اس علاقے والے اٹھو آئیے جتھے لوگ باوی دی بہر کھڑے دے آ گدیاں والی بندان تے باج پھراں دے تے ترے بھیڑی قید نبھا کے اگلا وین کرا بسم اللہ کرام اس علاقے والے جڑا اکبر دی جاگیر تے بننے تے آئی ایک بہن واجہ بولے اسلام نو منبر دےنا جڑا اکبر دی جاگیر تے بننے تے آئی ویری دی سجاد میں گڈ سا کیڑے نگری ہے آواز آدھے اکبر دی باقی جاگیر تے بننے ماتم کرنے کدے کہ میرے پاس جڑا اکبر دی جاگیر تے بننے دا نام ہے بیبیا دے سجاد میں تے دیکھ میں علی دی دھیاں منت کریں یا مامل بلا میں بھرا دی زواری کر دیا سجا جرائی تو میں شام دے پاسے گئی ہے میں دلال میں نوراج کے وین نہیں کرن دیتے منت کریں یا محمد بلا روان والے سجا دے آدھا کی تے جو محمد بلا جناب اتار جی قبر دا مجاورے جنہ نام جا دے رہے بھر گئی آدھے نو دریا دے آسمان دے پاسے مو کر دے وین کر کے آدھے میرے اللہ ہر کوئی جو اللہ وین دے کوئی گیلا ہوتی جگہ علی دیا بھیرا آخری میں آدھے میرے اللہ کوئی بیلا اس کی جگہ لیے دی انتیہی بچپن سے مرمد ہے رومان علیہ جا پیرا دے سجاد محاری منت بلا مامل بلا اس علاقے جڑا مامل بلا منت نام ہے سجاد رات وار ہوئی ہے جادر دی آواز آدھے پیمار محاری دور نہ مسافر میں آکے مامل بلا تیری رات وار ہوئی ہے سجاد دی آواز آدھے گھر سفر دی نہیں ہے غیر کر کے آگے نیشہ آمدِ سفر تو اوپا نہیں ہے تیرے پانگا کربل دے سہر آدھا اوپر دل یاد آئی ہے نگری ویچ ترے آلیا پیر پیر پیار کچھ نہیں آگا سیدہ دے سنیار علی دی دھی مدد دوا گئی ہے نہیں ہے روح تو انسان رہ نہیں سکتا نہیں ہے روح تو انسان